बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दर्स में सूरह शूरा, ज़ुख़्रुफ़, दुख़ान, जाथिया, अहक़ाफ़, मुहम्मद, फ़तह, हुजुरात, क़ाफ़ और ज़ारियात, इन 10 सूरतों का ख़ुलासा बयान किया जाएगा। सबसे पहले सूरह शूरा, इसमें अल्लाह ताला ने ये बयान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही जो है, जो अल्लाह ताला की तरफ से इनके पास आई, इसमें कोई इनकार की गुंजाइश नहीं है। अगर इनकार करोगे तो तुमको नाकामी मिलेगी। फिर इसके बाद ये ज़िक्र किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वही है, जो अल्लाह ताला ने बाकी अम्बिया के ऊपर वही भेजी, उनके बिल्कुल साथ मिलती जुलती है, एक जैसी है। जिस तरह के पहले नबियों की तरफ वही आती थी, इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी वही आई। तो लिहाजा उसकी मिसाल देकर अल्लाह ताला ने उनको दावत दी कि वो कुरान की तरफ माइल हो जाएं, अल्लाह ताला के अहकामात की तरफ आ जाएं। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उन लोगों के बारे में बताया कि जो लोग अल्लाह ताला की आयात में झगड़ा करते हैं, उनको नहीं तस्लीम करते, तो ऐसे लोगों की निजात नहीं होगी। हाँ, निजात उन्हीं लोगों की होगी जो अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं, तो उनको अल्लाह ताला की ज़ात कामयाब करेगी। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने आखिर में फिर उनको दोबारा कुरान पाक की तरफ दावत दी कि अगर इस कुरान की तरफ वो आ जाएं, तो जो कि हिदायत और रोशनी है, तो अल्लाह ताला इनको कामयाब करेंगे। उसके बाद सूरह ज़ुख़्रुफ़, उसमें अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि अल्लाह ताला तुम्हारे एराज़ की वजह से इस कुरान पाक को नहीं उठा सकता। ये नहीं हो सकता कि तुम अगर कुरान को ना चाहो तो इस कुरान को हम उठा लें, ऐसा नहीं हो सकता। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उनको कुरान की तरफ दावत दी कि अगर इसके ऊपर तुम अमर पैरा हो जाओगे तो अल्लाह ताला की ज़ात तुमको कामयाब करेगी। फिर अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल दी और उनको इस बात की तरफ दावत दी कि वो इस मिसाल को समझ के कुरान पाक की तरफ आ जाएं। फिर अल्लाह ताला ने उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया और उनको हक़ की तरफ बुलाया कि हक़ की तरफ आ जाएं। फिर क्योंकि कुफ़ार जो थे, जब ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया तो वो ये कहते थे कि इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा तो कुरान में किया है, जो कि उनके ईसाइयों के माबूद हैं, और ये हमारे माबूदों को बुरा भला कहते हैं। हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम ख़ुद जो थे अल्लाह ताला के बंदे थे। अल्लाह ने उसकी वज़ाहत की। उसके बाद अल्लाह ताला ने फिर इन तमाम लोगों को कुरान पाक की तरफ दावत दी कि अगर ये कुरान पाक की तरफ आ जाएं, अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त कर लें, तो इनको कामयाबी मिल सकती है। उसके बाद सूरह दुख़ान, उसके शुरू में अल्लाह ताला ने अहकाम इलाही से एराज़ करने वाले जो थे, यानी जो फ़िरौन था, उसका अल्लाह ताला ने बताया कि अल्लाह ताला की ज़ात ने उसको दुनिया के अंदर ही अज़ाब दिया और वो ज़लील और रसवा हुआ। फिर कौम तुब्बा की मिसाल दी गई कि जो वो भी नाकाम हुई, और ये बताया गया कि अहकाम इलाही से जो इनकार करने वाले हैं, उनके लिए उखरवी अज़ाब जो है वो हमेशा होगा, वो उसमें हमेशा रहेंगे। उसके बाद सूरह जासिया, जिसमें अल्लाह ताला ने ये बात को वाज़ेह किया कि जो अल्लाह ताला के अहकामात से रूगर्दानी करने वाले हैं, अल्लाह ताला की किताब से हटे हुए लोग हैं, उनके लिए अल्लाह ताला ने ज़िल्लत को मुक़द्दर कर दिया है, वो ज़लील होकर रहेंगे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नसीहत की गई कि जो शरीयत यानी कुरान पाक अल्लाह ताला ने आपको दिया है, आप इसी का इत्तबा करें। इन जो कुफ़ार हैं, इनकी ख्वाहिशात का ज़रा भी ख्याल आपने नहीं करना। फिर अल्लाह ने ये बताया कि जो सलीमुल फितरत इंसान होते हैं, उनकी तबा जो है, अगर वो खैर के कामों को छोड़ दें तो वो सलब हो जाती है। और अल्लाह ताला ने जो आयात इलाही पर इस्तेहज़ा करने वाले हैं, उनके बारे में बताया कि क़यामत के दिन ये लोग क्या होंगे, ये लोग क़यामत के दिन महरूम होंगे और दोज़ख में दाखिल कर दिए जाएंगे। उसके बाद सूरह अहक़ाफ़, सूरह अहक़ाफ़ के शुरू में अल्लाह ताला ही बताते हैं कि हर चीज़ की जो है एक अजल मुअय्यन है, एक मुद्दत मुअय्यन की हुई है। लिहाजा कुफ़ार के एराज़ पर
اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھی ان کی جو ان کو تباہ و برباد کریں گے اس کی اللہ تعالیٰ نے ایک مدت متعین کی ہوئی ہے جس میں یہ ضرور بضرور برباد ہوں گے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے غضب اور عذاب سے بچ نہیں سکتے۔ اور پھر یہ ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب یہ اعراض کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو کچھ مہلت دی جاتی ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی سنت میں داخل ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ عرصہ مہلت دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کا ذکر کیا تو کہا کہ جب انہوں نے قوم عاد نے نبی علیہ السلام کو جو جھٹلایا تو اللہ تعالیٰ کا ان کے اوپر عذاب آ گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ جب وہ اعراض کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات سے اور جو اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے وہ ایک نہ ایک دن پھر ان کے اوپر ضرور آ کر رہتا ہے۔ پھر سورہ محمد کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اسلام کا اور کفر کا تقابل کیا کہ اسلام والے کیسے ہوتے ہیں اور کفر کے لوگ جو ہیں ان کے اعمال اور ان کی جو کام ہوتے ہیں وہ دنیا کے اندر ہی عقارت ہو جاتے ہیں، ان کو کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ پھر اگلے رکوع میں بھی اللہ تعالیٰ نے کفر کے برے انجام کو بتایا اور اسلام کے بارے میں بتایا، اور اس سے اگلے رکوع میں اسلام اور کفر کے تقابل کے ساتھ ساتھ منافقین کا بھی تذکرہ کیا کہ منافق جو لوگ ہوتے ہیں ان لوگوں کو کبھی سرخروئی نہیں حاصل ہو سکتی، بلکہ یہ دین جو اللہ تعالیٰ کا ہے یہ ہمیشہ سرخرو ہے اور کامیاب ہو کر رہے گا، اس پر عمل پیرا کرنے والا۔ پھر اس کے بعد سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیاب ہو کر رہنا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مخالفین ہیں منافقین اور مشرکین ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے غضب آئے گا اور وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ ہلاک کر دیے جائیں گے، انہوں نے کامیاب نہیں ہونا۔ پھر اس کے بعد جو پیچھے رہ جانے والے تھے ان کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا منافقین میں سے، اور آیتوں کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا۔ پھر جو صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اوپر بیعت رضوان کی تھی اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسلام کی سرفرازی کو بیان کیا کہ اسلام جو ہے وہ سرفراز ہوگا، بلند ہوگا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومنین کی ایک بہت پیاری صفت بیان کی جو کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے کہ رحماء بینہم اشداء علی الکفار، کے آپس میں وہ نرم ہوں گے اور کافروں کے اوپر سخت ہوں گے، دشمن کے مقابلے میں وہ سخت ہیں۔ پھر اس کے بعد سورہ حجرات، اس میں مسلمانوں کو علماء فرماتے ہیں سورت کا موضوع یہ ہے کہ آپس کے تعلقات درست کرنے کے بارے میں بتلایا گیا کہ آپ اپنے معاملات کو ٹھیک رکھیں، اور جو اپنا امیر ہو اس کے ساتھ کیسے تعلقات رکھنے ہیں، اور اگر مسلمانوں کے آپس میں معاملات بگڑ جائیں تو ان معاملات کو درست کرنے کے لیے کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے، اور اگر ان میں کشیدگی پیدا ہو جائے یا جو اسباب اس میں آ جائیں تو ان کو کیسے ختم کیا جائے۔ اس کے بعد سورہ قاف، اس کے شروع میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر یہ لوگ قرآن حکیم میں غور نہیں کرتے، ان کو مسئلہ رسالت کے اندر شک ہے، تو یہ ان کا جو سبب ہے یہ آخرت کی وجہ سے ہے، اور باقی جتنی امتیں ہیں وہ ہلاک ہوئی ہیں وہ بھی اسی وجہ سے ہوئی ہیں کہ وہ آخرت کو نہ ماننے والی تھی۔ اور پھر یہ بتایا کہ اس دن جو گمراہ لوگ ہوں گے، جو گمراہ کرنے والے ہوں گے اور جو گمراہ ہوئے ہوں گے، یہ دونوں ایک دوسرے کے اوپر اپنا الزام لگائیں گے، لیکن اس بحث سے ان کو کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا، ان کو کوئی بھی چیز یہ کام نہیں آئے گی۔ کہا کہ اگر عذاب سے بچنا چاہتے ہیں تو وہ یہ لوگ کیا کریں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں اور اپنے تعلق کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑ لیں تو یہ لوگ کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو نہیں جوڑیں گے تو ناکامی اور ذلت ان کا مقدر رہے گی۔ اس کے بعد سورہ ذاریات، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ انسان کے جو اعمال ہیں ان کی جو سزا ہے اور جزا ہے وہ یقینی طور کے اوپر مل کر رہے گی۔ اور پھر آگے بھی اللہ تعالیٰ نے سمود کی قوم کا ذکر کر کے
یہ بتایا کہ ان لوگوں نے جب اللہ تعالیٰ کی سرکشی کی تو ان کو سزا ملی، اور انسان کو بتایا کہ اچھے اعمال کرے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان اور جن کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کر کے اپنے اعمال اچھے کر کے کامیابی کے راستے پہ چلیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے راستے پر چلائے رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔